ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اسماء و صفات سے متعلق پچھلے دو ڈھائی سال سے جو دروس ہوئے ہیں، جن میں آغاز میں ہم نے بہت سارے قواعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ اور صفات علیا کو سمجھنے کے لیے یعنی بیان کیے تھے، اور ان قواعد ہی کی بنیاد پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء حسنہ اور اس کے صفات علیا کو سمجھ سکتے ہیں. اور جب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء و صفات کو ہم نے باضابطہ آغاز کیا، یعنی اس کی ایک ایک صفت کو پڑھنا شروع کیا ہم نے، تو ایسے دھیرے دھیرے کچھ صفات جو ہے یعنی سامنے آتے رہے کہ ان کا بھی الگ سے دراسہ ہونا چاہیے. تو چونکہ یہ ہماری اردو دنیا کا ایک طرح سے پہلا درس ہے یہ اسماء و صفات سے متعلق مفصل، تو اس میں یعنی کہیں نہ کہیں بے ترتیبی آ رہی تھی. جیسے شروع میں ہم نے کافی قواعد بتلائے، پھر جو ہے صفات کا آغاز کیا، پھر ضمناً درمیان میں ایک دو قواعد الگ سے ہم نے بیان کی. تو آج کا بھی جو قاعدہ ہے یہ مستقل اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کسی صفت سے متعلق درس نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے اور اس سے متعلق یہ باتیں ہیں. آج کا درس ایسا نہیں ہے. آج کا درس اس بات سے متعلق ہے کہ ہم جو کہتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، جیسے العزہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے، کافی صفات ہم نے پڑھا ہے، تو اس کو صفت نام دینا کہ اللہ کی صفت ہے، تو اس سے متعلق آج معلوم کریں گے کیا اس کے لیے صفت کہہ سکتے ہیں. کیونکہ صفت کہنے پر بھی مسئلہ یہ آتا ہے کہ صفات عمومی طور پر جو عوارض ہیں، مطلب جو اعراض ہیں انسان کے دکھنے میں جو چیزیں آتی ہیں، تو انہی کو جو ہے مطلب یہ چیزیں کہی جاتی ہیں. جیسے ایک انسان کی گفتگو کا انداز ہے، اس کے بیٹھنے کی جو تہذیب ہے، اس کے چلنے پھرنے کا جو انداز ہے، اس کے جو معاملات ہیں، اس کے چہرے پر جو تبسم ہے، انہی چیزوں کو دیکھ کر کے کہا جاتا ہے کہ آدمی کے اوصاف بڑے اچھے ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے لفظ صفت کہہ سکتے ہیں. تو اسی سے متعلق آج کا درس ہوگا انشاءاللہ. تو یہ ایک متفقہ معاملہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو نعوت ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو صفات ہیں، جو اوصاف بیان کیے گئے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے جو اسماء حسنہ ہیں، ظاہر بات ہے جو اسم ہوگا، اسم کا جو معنی ہوگا، اس معنی سے اللہ تعالیٰ متصف ہے. یہ بات ہم نے کافی مرتبہ کہہ چکے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ الحی اس کا ایک اسم ہے اور اس کی صفت الحیات. تو جو نام ہے اللہ تعالیٰ کا، اس نام کے اندر جو معنی ہے، اس نام سے جو معنی ہے، اس سے متصف ہے رب العالمین. تو ان کو اوصاف کہا جاتا ہے، صفت کہا جاتا ہے، یا نعت یہ بھی کہا جاتا ہے. یہ اس تعلق سے انشاءاللہ آج کا ایک درس رہے گا نہایت اختصار کے ساتھ. اس سلسلے میں سب سے پہلے آپ یہ بات معلوم کر لیں کہ عربی زبان میں النعت جو ہم کہتے ہیں یا الصفہ جو ہم کہتے ہیں، تو یہ ایک عربی زبان کا لفظ ہے. عربی زبان میں اس کا معنی آتا ہے، جیسے کہ ابن فارس رحمہ اللہ نے مقاییس اللغہ میں کہا کہ النعت اس کا معنی آتا ہے وصفک الشیء بما فیہ من حسن، یعنی کسی میں کوئی حسن ہو، کوئی خوبصورتی ہو، کوئی جمال ہو، کوئی اچھائی ہو، تو اس کو بیان کرنا ہی نعت ہے، اس کو بیان کرنا ہی وصف ہے. یعنی کسی میں کوئی خوبی ہے، اس کو بیان کرنا وصف کہلاتا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی سلسلے میں جو اللہ تعالیٰ نے اس کی جو خوبیاں اللہ نے بتلائی ہیں، ان کو بیان کرنا ہی وصف ہے، اسی کو صفت کہتے ہیں. جسے ہم کہتے ہیں صفت اللہ، یہ اللہ کی ایک صفت ہے. یہ صفت الرحمن ہے، یہ اللہ کی ایک صفت ہے. تو اس طرح سے لفظ صفت کو اللہ تعالیٰ کے لیے کہنا اور اللہ تعالیٰ کی طرف اس کی اضافت دینا، یہ قرآن مجید کے مفہوم سے ثابت ہے. قرآن مجید کے مفہوم سے ثابت ہے، اس لفظ کو نوٹ کیجئے گا. تو جو بات میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے یہ لفظ کہنا کہ یہ اللہ کی صفت ہے، یہ قرآن مجید سے صراحتاً ثابت نہیں ہے، لیکن قرآن مجید کی آیت کے مفہوم سے ثابت ہے. یہ جو لفظ میں نے استعمال کیا کہ قرآن مجید کی آیت کے مفہوم سے ثابت ہے، اس کو آپ نوٹ کر لیں. میں آپ کو انشاءاللہ آگے سمجھاؤں گا کہ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ قرآن مجید کی مفہوم سے ثابت ہے.
رہا حدیث کی اگر بات کرتے ہیں تو حدیث سے صراحتاً یہ چیز ثابت ہے. آپ حدیث ملاحظہ فرمائیں, پھر اس کے بعد انشاءاللہ اہل علم کے اقوال کی روشنی میں اس بات کو میں آپ کے سامنے رکھوں گا. ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح بخاری کی, صحیح بخاری میں کتاب التوحید, صحیح بخاری میں کتاب التوحید, اور امام بخاری رحمہ اللہ نے عنوان قائم کیا ہے, باب ما جاء فی دعاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم امتہ الى توحید اللہ تبارک و تعالی, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی امت کو توحید کی دعوت دینا. یہ عنوان قائم کیا امام بخاری نے اپنی صحیح بخاری میں, کتاب التوحید کی پہلا باب ہے اور اسی میں اس حدیث کو لائے ہیں کتاب التوحید کی. امام مسلم رحمہ اللہ نے بھی اپنی صحیح مسلم کی کتاب الصلاۃ للمسافرین میں قل ہو اللہ احد کی فضیلت بتلانے کے سلسلے میں اس حدیث کو لائے ہیں. اس حدیث کی جو راوی ہیں ام المؤمنین عائشہ ہیں رضی اللہ عنہا, اور ان کے ایک تلمیذ خاص جو ان کے گود میں پلے ہیں, عمرہ بنت عبد الرحمن ایک خاتون ہیں رحمہ اللہ, بڑی عظیم خاتون, بہت عظیم فقیہ, 100 ہجری یعنی 98 ہجری سے وفات ہے ان کا, تو وہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کی ہاں ہی پلی بڑی ہیں. تو وہ کہتی ہیں کہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے کہا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک صحابی کو, ایک صاحب کو ایک فوج کا قائد بنا کر کے بھیجا. وہ کیا کرتے تھے کہ نماز جب پڑھاتے تھے تو ہر رکعت, ہر نماز کا اختتام, نماز کا اختتام قل ہو اللہ احد اس سورے سے کیا کرتے تھے. تو نماز کا اختتام اس سورے سے کیا کرتے تھے, کیا مطلب ہے اس کا؟ اس کا ایک مطلب یہ ہے کہ جو ہے ہر رکعت میں ایک سورۃ الفاتحہ کے بعد ایک سورہ پڑھتے, اس کے بعد قل ہو اللہ احد پڑھا کرتے تھے. یہ پڑھ کر ہی رکوع ہو جاتے تھے. یا تو یہ مفہوم ہے اس کا, یا تو اس کا یہ معنی ہے کہ جو ہے جو بھی نماز پڑھتے تو آخری جو رکعت ہوتی اس میں جو ہے قل ہو اللہ احد پڑھا کرتے تھے. یعنی نماز کا اختتام, یعنی یا تو ہر رکعت میں ایک سورے کے بعد اس سورے کو پڑھا کرتے تھے, یا آخری رکعت میں اس کو پڑھ کر ہی جو ہے مطلب نماز کو, نماز کا اختتام کیا کرتے تھے. تو یہ ان کا ایک عمل تھا. وَكَانَ يَقْرَأُ لِأَصْحَابِهِ فِي صَلَاتِهِمْ فَيَخْتِمْ بِقُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ, یہ ایسی کیا کرتے تھے, ہر رکعت کے آخر میں یہی پڑھا کرتے تھے. فَلَمَّا رَجَعُوا ذَكَرُوا ذَلِكَ لِلنَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم, جب صحابہ وہاں سے لوٹ کر کے آئے تو آ کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بتلائے کہ یہ ایسا کیا کرتے تھے. آپ علیہ السلام نے صحابہ ہی سے کہا کہ جاؤ انہیں سے جا کے پوچھو, سَلُوهُ لِأَيِّ شَيْءٍ يَصْنَعُ ذَلِكَ, انہیں سے جا کے پوچھے کہ وہ ایسا کیوں کیا کرتے تھے. تو بہرحال وہ گئے صحابہ, جا کر کے وہ صحابی سے پوچھے تو انہوں نے کہا کہ لِأَنَّهَا صِفَةُ الرَّحْمَنِ, لِأَنَّهَا صِفَةُ الرَّحْمَنِ وَأَنَا أُحِبُّ أَنْ أَقْرَأَ بِهَا, اور میں چاہتا ہوں کہ اس کو میں پڑھا کروں, بارہا پڑھا کروں. تو اللہ کے رسول کو جب ایسی خبر ملی صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے, أَخْبِرُوهُ أَنَّ اللَّهَ يُحِبُّهُ, اب جا کے ان کو خبر دیتے ہو کہ اللہ ان سے محبت کرتا ہے. تو وہ صحابی یہ جو سورہ پڑھا کرتے تھے تو اس پڑھنے سے متعلق جب آپ سے سوال کیا گیا تو آپ نے کیا لفظ استعمال فرمایا, لِأَنَّهَا صِفَةُ الرَّحْمَنِ, وہ رحمان کی صفت ہے اس لیے میں نے پڑھا. تو جو ہی اللہ الصمد قل ہو اللہ احد, انشاءاللہ آنے والے دروس میں میں آپ کے سامنے اس سلسلے میں بتلاؤں گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک اسم ہے احد, ایک اسم ہے الواحد, دونوں میں فرق ہے باقاعدہ, احد میں اور واحد میں فرق ہے. تو ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ جو اسم ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا احد اور الصمد, یہ اللہ تعالیٰ کے تقریباً یعنی سارے ناموں کو لے کر کے شامل ہے. احد میں اس کا کوئی مماثل نہیں, اس کے کوئی اقصا نہیں, اس کے کوئی برابر نہیں, اس کا کوئی ہمسر نہیں. اور الصمد کے اندر السعدد کا جو معنی, السیادہ کا جو معنی آتا ہے, برتری کا جو معنی آتا ہے, قیادت کا جو معنی آتا ہے, اور بے نیازی کا جو معنی آتا ہے, سرداری اور مجد کا جو معنی آتا ہے, یعنی سب طرح کے کمال اس کے اندر آ جاتے ہیں. بہرحال خلاصہ کلام یہ ہے کہ اس حدیث مبارکہ سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ وہ صحابی رسول نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سلسلے میں کہا کہ یہ سورہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت ہے, اس لیے میں اس کو چاہتا ہوں اور اس کو بارہا میں پڑھنا چاہتا ہوں. تو یہ بات ہم کیوں کہنا چاہ رہے ہیں آپ سے کہ اللہ تعالیٰ کی یہ صفت ہے, ہم ایسا کہہ سکتے ہیں کیا؟ اس لیے کہ دو باتیں یہاں پر ہیں. ایک بات یہ ہے کہ ایک تو ہم کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ ایسا ہم کو کہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے, اور یہ ایک حق ہے اس لیے کہ حدیث سے ثابت ہے. یعنی ہم اس حد تک بھی باریکی سے جانیں اللہ تعالیٰ کی صفات اور صفات علیہ اور اس کے اسماء حسنہ کو پڑھنے کے سلسلے میں کہ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے, وہ کلمہ جو ہم لفظ استعمال کر رہے ہیں وہ بھی مستند ہے, یہ بھی ثابت ہے.
یہ بھی جو ہے مطلب صحابہ کے مطلب زبانوں پر رہا ہے, اللہ کے رسول نے اسے ایک استنادی حیثیت دی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اس وجہ سے بھی ہم کو جاننا ہے, اس وجہ سے بھی ہم کو جاننا ہے کہ ہماری اس تاریخ میں کسی نے انکار بھی کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے صفت کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے, وہ کون صاحب ہیں اور ان کا کہنا کتنا درست ہے وہ بھی ہم آگے معلوم کریں گے انشاءاللہ. تو ان وجوہات کی بنیاد پر ہم یہ باتیں پڑھ رہے ہیں, اور چونکہ اس وجہ سے بھی ہم کو یہ معلوم کرنا ہے کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات کو کافی تفصیل سے پڑھنے جا رہے ہیں بإذن اللہ تعالیٰ, تو اس اعتبار سے ہمیں یہ موضوع بھی جان لینا زیادہ ہمارے لیے اہم ہے, اس موضوع سے متعلق بھی ہم غافل نہ رہیں اور جو ہے نا واقف نہ رہیں. تو دیکھیں امام بخاری رحمہ اللہ جو بڑے جلیل القدر عالم دین ہیں, دنیا بھر میں معروف علماء میں سے ہیں, امام بخاری رحمہ اللہ کی جو الجامع الصحیح ہے اس میں ایک کتاب ہے کتاب التوحید, اس میں امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک عنوان قائم کیا, ایک باب قائم کیا کہ باب قول اللہ تعالیٰ. امام بخاری نے باب قائم کیا اور مختلف آیتیں لے کر کے آئے کہ باب قول اللہ تعالیٰ وہو العزیز الحکیم, پھر آیت کریم نقل کیے کہ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون. یہ آیت لا کر کے امام بخاری رحمہ اللہ اس آیت کے مفہوم سے, اس آیت کے لفظ استعمال کیجیے, اس آیت کے مفہوم سے امام بخاری نے یہ استدلال کیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے صفت کہہ سکتے ہیں, وہ کیسے ہم آگے بتلائیں گے انشاءاللہ. اس کے بعد امام بخاری نے ایک اور آیت کریمہ نقل کی جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک صفت ہے کہ وللہ العزۃ, العزۃ اللہ تعالیٰ کی صفت ہے, وللہ العزۃ ولرسولہ. اور امام بخاری نے اسی باب میں یہ بات بھی لکھا کہ ومن حلف بعزت اللہ وصفاته. آپ ہمارے ابتدائی جو دروس ہیں آپ اٹھا کے دیکھیں, میں سمجھتا ہوں ایک چوتھا پانچواں درس ہوگا, آپ ایک مرتبہ مراجعہ کر لیں, دیکھیں سلسلہ وار جو ہمارے دروس چل رہے ہیں یوٹیوب پر ہیں, اس میں میں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اسم سے جیسے قسم کھائی جاتی ہے کہ واللہ, جیسے قسم کھائی جاتا ہے اللہ کے نام کی قسم کھائی جاتی ہے, ویسے ہی اللہ تعالیٰ کی صفت کی بھی قسم کھا سکتے ہیں کیا؟ اس بات پر میں نے مستقل ایک میں نے درس دیا تھا, اس میں تفصیلی طور پر وہ بات دیکھ لیں. تو امام بخاری نے باب قائم کیا ومن حلف بعزت اللہ, ومن حلف بعزت اللہ وصفاته, جو اللہ تعالیٰ کی عزت اور اس کے دیگر صفات کی کوئی قسم کھاتا ہے تو وہ درست ہے کیا؟ تو وصفاته, لفظ صفت امام بخاری رحمہ اللہ نے ذکر فرمایا. امام بخاری رحمہ اللہ نے ایک اور باب قائم کیا کتاب التوحید ہی میں, باب کیا ہے کہ باب قل ای شیء اکبر شہادہ, یہ آیت کریمہ ہے قرآن مجید کی سورۃ الانعام کی. اس کے بعد امام بخاری نے لکھا فسم اللہ تعالی نفسہ شیئا, اللہ تعالی نے اپنی نفس کے لیے کیا لفظ استعمال فرمایا؟ شیء. وسم النبی صلی اللہ علیہ وسلم القرآن شیئا, اللہ نے اللہ کے رسول میں قرآن کو شیء کہا, یعنی هل عندك هل شیء من القرآن, قرآن کا کچھ حصہ تمہارے پاس ہے کیا؟ ایک صحابی کو پوچھا تھا نا اللہ کے رسول نے, صحیح بخاری کی حدیث ہے. تو شیئن ایک ایسا کلمہ ہے جو اللہ نے اپنے لیے استعمال کیا, قل ایو شیئن اکبر شہادہ, کہ سب سے بڑی چیز کون سی چیز؟ شیئ, اللہ نے اپنے نفس کے لیے کہا ہے اس آیت کریمہ میں. اور حدیث مبارکہ میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے رسول کے لیے شیئ یہ لفظ استعمال فرمائے ہیں. تو امام بخاری رحمہ اللہ نے کہا فسم اللہ تعالی نفسہ شیئن, اللہ نے اپنی نفس کے لیے شیء کا لفظ استعمال فرمایا. وسم النبی صلی اللہ علیہ وسلم القرآن شیئن وہو صفۃ من صفات اللہ, امام بخاری نے کیا فرمایا؟ وہو صفۃ من صفات اللہ. امام بخاری نے ایک اور باب قائم کیا, ہم نے ہمارا جو پرانا ایک درس گزرا ہے میں سمجھتا ہوں آپ اب سے تین درس پہلے کا درس, جو کہ الذات, اللہ کے لیے ذات کہہ سکتے ہیں کیا, اس پر مستقل ایک درس تھا, اس میں بھی میں نے باب پڑھ کر کے سنایا تھا کہ امام بخاری نے باب قائم کیا باب ما یذکر فی الذات والنعوت واسامی اللہ, کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ذات کہنا, اس کے لیے نعوت کہنا, یعنی یہ اللہ تعالیٰ کے صفات کہنا یہ درست ہے کیا؟ اسی سے متعلق امام بخاری نے یہ تین باب قائم کیے ہیں. بہرحال آپ حافظ ابن خزیمہ رحمہ اللہ کی کتاب التوحید, چونکہ آپ صاحب علم ہیں آپ کتاب پڑھ سکتے ہیں, امام بخاری امام ابن خزیمہ کی کتاب التوحید, حافظ ابن مندہ کی کتاب التوحید, اور جو ہے امام الدارمی رحمہ اللہ کی جو النغز ہے بشر المریسی پر, آپ اس میں دیکھیں گے اس لفظ کو بکثرت ان حضرات نے استعمال کیا ہے. میں ایک قدیم حوالوں سے دو تین باتیں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ یہ اپنی کتاب
سورة الانعام جو آیت کریمہ ہے, سورة الانعام کی آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل اغیر اللہ اتخذ ولیا, اس کے بعد کیا ہے, اس کے بعد کیا ہے, فاطر السماوات والارض, کیا ہے, فاطر السماوات والارض. میں دھیان اصل میں جو آپ کو دلانا چاہتا ہوں اس جانب کہ سورة الانعام کی بالکل آغاز میں 14 آیت کریمہ ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل اغیر اللہ اتخذ ولیا فاطر السماوات والارض. اب دیکھیں اس آیت کریمہ کی تفسیر میں حافظ ابن جریر الطبری رحمہ اللہ کہتے ہیں, یہ میرے پاس کا جو نسخہ ہے جلد نمبر 5 اور صفحہ نمبر 202, کہ فاطر السماوات والارض, اس آیت کریمہ کی تفسیر میں ابن جریر الطبری رحمہ اللہ فرماتے ہیں یقول اشیئا غیر اللہ فاطر السماوات والارض, اللہ کے علاوہ بھی کوئی ہے کیا فاطر السماوات والارض جسے میں اپنا دوست بنا لوں, اتخذ ولیا جسے میں اپنا کارساز بنا لوں. تو ففاطر السماوات, ابن جریر لکھ رہے ہیں رحمہ اللہ, یہ جو فاطر السماوات ہیں کہا کہ من نعت اللہ وصفتہ, یہ اللہ کی صفت ہے, یعنی قل اغیر اللہ اتخذ ولیا, وہ اللہ کون ہے, اب اس کی صفت فاطر السماوات والارض, فاطر السماوات والارض. انشاءاللہ آنے والے دنوں میں میں ایک مستقل درس یہ بھی دوں گا کہ اللہ تعالیٰ کی صفات سے متعلق اور اللہ تعالیٰ کی اسماء الحسنیٰ سے متعلق جو اضافت والے جو اسماء آتے ہیں, یعنی ذو الجلال والاکرام, ذو الجلال سمجھ رہے ہیں, اضافت کے ساتھ مضاف مضاف لے, تو اس طرح کے جو اسماء ہیں انشاءاللہ اس سے متعلق میں گفتگو کروں گا انشاءاللہ. تو ابن جریر الطبری رحمہ اللہ نے کہا من نعت اللہ وصفاتہ ولذلک ولذلک خفض, یعنی خفض کس کو بولتے ہیں, کسرہ کو, کسرہ کو کہتے ہیں. تو کہا کہ اسی لیے فاطری ہے, یعنی قل اغیر اللہ اسی کی صفت آ رہی نا وہ, تو اسی لیے فاطری السماوات والارض من نعت اللہ وصفاتہ. تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے لیے صفات کہنا اسی سے متعلق میں جو توجہ دلا رہا ہوں آپ لوگوں کی. دیکھیں بات بہت بڑی نہیں ہے لیکن ہم اس بات سے بھی کیوں غافل رہے, اللہ تعالیٰ کی صفت کہنا یہ عام سا لفظ ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی اگر بات کرنا چاہتے ہیں تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے کئی مقامات پر اس بات کو کہا ہے. مثلا دیکھیے یہ مجموع الفتاوی ہے جلد نمبر 16 اور صفحہ نمبر اس کا 372, ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں ومن اعظم الاصول, یعنی بہت سارے اصول ہیں, سب سے عظیم اصول کون سا ہے جسے ایک انسان کو جاننا ضروری ہے, وہ کون سا اصول ہے؟ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا ومن اعظم الاصول معرفۃ الانسان بما نعت اللہ به نفسه من الصفات الفعلیہ, کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے جو صفات بتلائے ہیں ان صفات کو جاننا, ان صفات سے واقف ہونا, بما نعت اللہ به نفسه, اللہ نے اپنے نفس کے لیے جو نعت جو صفت بیان فرمائی ہے اس کو جاننا ایک انسان کے لیے ایک عظیم اصولوں میں سے, کئی اصولوں میں سے ایک عظیم اصول ہے, سمجھ گیا آپ؟ تو یہ اللہ کے لیے استعمال کرنا کہ اللہ کی نعت ہے یا اللہ کی صفت ہے, یہ ایک کتاب و سنت سے ثابت ہے, ایک حق ہے. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ایک اور جگہ پر بیان فرمایا, یہ دیکھیے اس کی جلد نمبر 5 نہیں لائے ہیں, ہاں جلد نمبر 5 میں بھی کہا ہے, اور یہ جو ہے جلد نمبر 14 ہے اس میں بھی, جلد نمبر 5 لے کر کے نہیں آئے جی, یہ دیکھیے جلد نمبر 14 صفحہ نمبر 135, یہ قول دیکھیے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اہل السنہ اور اہل البدعہ ان دونوں کا موازنہ کروایا. ابن تیمیہ نے فرمایا وتضمن ایمانهم باللہ ایمانهم بربوبیتی وصفات کمالی ونعوت جلالی واسمائه الحسنی وعموم قدرتہ ومشیئتہ وکمال علمہ وحکمتہ فباینوا مباینہ فباینوا بذلك جميع طوائف اهل البدع والمنكرين لذلك او لشيء منهم. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے لیے جو نعت بیان فرمائی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے لیے جو صفات بیان فرمائے, اپنے علم کا کمال, اپنی قدرت کا کمال, جو بھی اللہ نے بیان فرمایا ہے, اہل السنہ سے اہل البدع اور سبھی جو صفات کے منکر ہیں وہ اہل السنہ سے اس باب میں جدا ہو جاتے ہیں, الگ ہو جاتے ہیں, ممتاز ہو جاتے ہیں, اہل السنہ اسے ممتاز ہیں,
اہل السنہ کا یہ میزہ ہے کہ وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سب صفات کو تسلیم کرتے ہیں جو بھی کتاب السنہ سے ثابت ہے، جبکہ اہل بدعت اللہ کی صفات کو تسلیم نہیں کرتے۔ تو صفات یہ لفظ جو ہے ایک عام سا لفظ ہے، یہی بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ میرے موضوع سے متعلق ایک آخری بات جو انشاءاللہ ہماری بات ختم ہو جائے گی، وہ یہ ہے کہ حافظ ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ فتح الباری میں، یہ دیکھیے امام نسائی رحمہ اللہ کی کتاب ہے کتاب النعوت، دیکھ رہے ہیں آپ، یہ صرف اللہ تعالیٰ کے صفات اور اس کے اسماء الحسنیٰ سے متعلق ہے۔ امام نسائی کی جو اسماء الکبریٰ ہے، بڑی کتاب ہے، اس میں کا مستقل ایک کتاب ہے یہ، جو الگ سے تباہ کی گئی ہے۔ اچھا، ابن حجر کے حوالے سے ایک بات کر کے میں اپنی بات ختم کر دیتا ہوں۔ شیخ الاسلام حافظ ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ نے یہ جو صحیح بخاری کی کتاب التوحید، صحیح بخاری کی کتاب التوحید میں ایک حدیث آتی ہے جو ابھی میں نے آپ کے پڑھ کر کے سنایا، میں نے، کون راوی ہیں اس کے؟ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ، ان سے کس نے روایت کی تھی؟ عمرہ بنت عبد الرحمن رحمہ اللہ نے۔ جی، اس حدیث کے اندر بات کیا ہے وہ دیکھیے، اس حدیث میں بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے سلسلے میں وہ صحابی نے کہا میں قل ہو اللہ احد اس لیے پڑھا کرتا ہوں کیونکہ لأنہا صفت الرحمن، یہ رحمان کی صفت ہے اس لیے میں پڑھتا ہوں۔ اس حدیث کی مناسبت سے کافی طویل کلام کیا ہے ابن حجر نے رحمہ اللہ۔ ابن حجر رحمہ اللہ نے آخر میں لکھا کہ وفی حدیث البابی، وفی حدیث البابی یعنی وہی حدیث جو حدیث عائشہ ہے، وفی حدیث البابی، یہ فتح الباری شیخ البراء کا جو نسخہ ہے اس کی جلد نمبر 17 اور اس کا صفحہ نمبر 303، کیونکہ فتح الباری کے مختلف نسخے ہیں تو آپ ہر جگہ آپ کو جو ہے الگ الگ سب ملے گا، جو عام طور پر محقق نسخہ مانا جاتا ہے اس اعتبار سے جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 357 یہاں درمیان میں لکھا ہوا ہے۔ اچھا، عبارت کیا ہے وہ دیکھیے، ابن حجر کہتے ہیں رحمہ اللہ وفی حدیث الباب حجۃ لمن اثبت ان اللہ ان للہ صفۃ وهو قول الجمہور، اس حدیث میں یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے صفت ایسے کہہ سکتے ہیں، یہ جمہور کا قول ہے، حدیث یہ بات ثابت ہے۔ وشذ ابن حزم، لیکن حافظ ابن حزم رحمہ اللہ 5ویں صدی ہجری کے وسط کے عالم دین ہیں، وہ اکیلے اس میں منفرد ہیں، اکیلے ہیں منفرد ہیں جنہوں نے کہا کہ نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے لیے صفت نہیں کہہ سکتے۔ کیوں نہیں کہہ سکتے؟ کہا کہ ہذہ لفظۃ اصطلح علیہا اہل الکلام من المعتزلہ ومن تبعہم، یہ تو معتزلہ اور ان کے متبعین نے اللہ کے لیے صفت ایسے الفاظ استعمال فرمائے۔ دیکھو، حافظ ابن حزم رحمہ اللہ فقہی مسائل میں یہ ظاہری ہیں، آپ اہل علم ہیں اس لیے میں آپ کو بتلا رہا ہوں، اور اصولی مسائل میں وہ خاص اہل السنہ کے ہیں، ایسا نہیں ہے اصول۔ اب جہاں تک مسئلہ حدیث سے احتجاج کی اگر بات کرتے ہیں تو بڑے قوی نظر آئیں گے آپ کو، یعنی جو لوگ حدیث کے سلسلے میں تھوڑا سوتیلا سلوک کرتے ہیں، حدیث سے استدلال، حدیث سے احتجاج اور حدیث کی حجیت اور جو ہے مطلب احتجاج بالسنہ، یہ جو موضوع ہے اس باب میں حافظ ابن حزم رحمہ اللہ کا بڑا اہم رول ہے، بلکہ شیخ البانی رحمہ اللہ نے جگہ جگہ پر ابن حزم سے بڑا استدلال کرتے، ان کے اقوال نقل کر دیتے ہیں، مطلب آدھا آدھا صفحہ نقل کر دیتے ہیں صحیح میں ضعیفہ میں، لیکن یہ مطلب یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے صفات میں تعویل کرتے ہیں، متعولین میں سے ہیں یہ ابن حزم رحمہ اللہ۔ یہ معتزلی ہیں یعنی امراء کے باب میں، حکماء کے باب میں، حاکم وقت کے سلسلے میں معتزلہ کا جو موقف ہے وہی موقف ہے ابن حزم کا بھی رحمہ اللہ، اللہ اکبر، سمجھ رہے ہیں آپ؟ جی، تو ابن حزم رحمہ اللہ نے اس سلسلے میں بات کی، اور جو حدیث ہم نے پڑھ کر کے آپ کو سنائے ہیں اس حدیث میں ایک راوی ہیں سعید ابن ابی ہلال، سعید ابن ابی ہلال کے سلسلے میں ابن حزم نے اتنی بڑی بات کہہ دی کہ یہ اگر حدیث ہے بھی تو وہ چونکہ سعید ابن ابی ہلال سے روایت مروی ہے تو سعید ابن ابی ہلال کی یہ افراد میں سے ہے، وفیہ ضعف، سعید ابن ابی ہلال کے بارے میں، جبکہ وہ امام بخاری نے سعید ابن ابی ہلال سے دسیوں روایت لائے ہیں اپنے صحیح بخاری کے اندر، اسی لیے امام حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے تہذیب التہذیب میں بہت ہی طویل کلام کیا ہے سعید ابن ابی ہلال سے متعلق، اور ان کے بارے میں ساری تفصیلات دیں کہ سعید ابن ابی ہلال جو ہے طبقہ سادسہ میں سے ہیں، یعنی وہ جو صغار التابعین کے جو معاصرت ہیں معاصر ہیں ان کا دور انہوں نے پایا ہے۔ 130 ہجری کے بعد ان کا انتقال ہوا،
اخرجہ الجماع یعنی کتب ستہ کے سبھی مؤلفین نے ان کی روایت لائے ہیں. اس کے بعد جو ابن حجر نے لکھا ہے وہ قابل غور بات ہے. ابن حجر نے لکھا کہ صدوق, یہ کون ہے؟ یہ صدوق راوی ہیں. اس کے بعد لکھا کہ لم ارا لابن حزم فی تضعیفہ سلفا, یعنی ابن حزم نے جو ان کی تضعیف کی ان سے پہلے میں نے کسی کو نہیں پایا, ان کا کوئی سلف نہیں ہے اس باب میں کہ سعید بن ابی ہلال کو بھی ضعیف کہا ہو. ہاں الا ان الساجی یعنی ابو زکریہ یحییٰ الساجی رحمہ اللہ نے احمد بن حنبل رحمہ اللہ سے نقل کیا ہے کہ اختلط, وہ مختلط ہو چکے تھے وہ, تو یہ ایک قول ان سے احمد بن حنبل سے ملتا ہے. اس بنیاد پر انہیں ضعیف کہہ دینا یہ عدل اور انصاف نہیں ہے. بہرحال یہ امام حافظ بن حجر رحمہ اللہ نے کافی تفصیل سے لکھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے جو بھی اسماء حسنہ ہیں اس کے, اس سے وہ ناموں سے متصف بھی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ, اس سے اس کی پوری صفات بنتی ہیں. تو اسی اعتبار سے اللہ تعالیٰ کے لیے صفت کہنا یہ درست ہے, اس لیے کہ لازم و ملزوم ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک ایک نام ہے العزیز, اللہ تعالیٰ اس معنی سے متصف نہیں ہے. تو صرف پھر تو وہ پھر نام رہ جائیں گے, صفات کہاں ہیں اللہ تعالیٰ کی؟ تو جو نام ہے اللہ تعالیٰ اس سے متصف بھی ہے. تو ابن حجر رحمہ اللہ نے آخر میں فرمایا کہ جو سورۃ الصافات کی آیت کریمہ ہے سبحان ربک رب العزت عما یصفون, یعنی کفار نے اللہ تعالیٰ کے لیے جو صفات بیان کی کہ اس کے لیے اولاد ہے, اللہ تعالیٰ کے لیے شرکا ہیں, اللہ تعالیٰ کے لیے انہوں نے ایسی صفات بیان کی نا, تو اللہ نے کہا کہ سبحان ربک رب العزہ عما یصفون, اللہ نے اپنی ذات کو منزہ کیا, پاکی بیان کی اللہ نے اپنی, کہ اللہ تعالیٰ ایسے صفات سے متصف نہیں ہے. تو پھر کس صفات سے متصف ہے؟ ان صفات سے متصف ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں دسیوں جگہ پر بیان فرمایا ہے. سمجھے یہ اس کا مفہوم, بات واضح ہو گیا آپ کو؟ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ان صفات سے کفار نے متصف کیا کہ اللہ تعالیٰ کے لیے اولاد ہے. اللہ نے کہا کہ سبحان ربک رب العزہ عما یصفون, جن اوصاف سے یہ بیان کر رہے ہیں اللہ کو ان اوصاف سے اللہ منزہ ہے. تو اللہ کن اوصاف سے متصف ہے؟ وہ ان اوصاف سے متصف ہے جو اللہ نے اپنے لیے بیان کیا ہے, جو رسول اللہ نے اپنے لیے بیان کیا ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے لفظ صفت استعمال فرمائی نا, کہ جن صفات سے وہ اللہ کو متصف کر رہے ہیں اللہ اس سے منزہ ہے. اللہ تعالیٰ تو ان صفات سے متصف ہے جن کو اللہ نے بیان کیا ہے, جن کو رسول اللہ نے بیان کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ مختصر سا درس تھا, مجھے بس بتلانا یہ تھا کہ ہم چونکہ تفصیل سے پڑھنے جا رہے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ ہیں, وللہ الاسماء الحسنہ فادعوہ بہا, اور صفت یہ بھی قرآن احادیث سے ثابت ہے, قرآن کے مفہوم سے ثابت ہے. تو لفظ اسم یا کلمہ الصفہ یا اللہ کے لیے ہم جو کہتے ہیں, جو اس کے تعلق سے مستقل دروس چلا رہے ہیں, یہ کہنا بھی شرعاً ثابت ہے. یہی بتلانے کے لیے آج کا درس تھا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ کو, اس کے صفات علیہ کو سمجھ کر کے پڑھنے اور اپنی بندگی میں, اپنے تعبد میں اس کو لانے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.